अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज हम अदब व फ़नून नामे में एक ऐसी बुज़ुर्ग शख्सियत का ज़िक्र करेंगे जो अब हमारे दरमियान मौजूद नहीं है और बदकिस्मती से उनका नाम भी कम कम सुनने में आता है, जबकि उनका नाम बहुत ज़्यादा सुनने में आता रहना चाहिए था। ये शख्सियत हैं अहमद हमदानी। जी हाँ, अहमद हमदानी उस कराची के शहर अदब के बहुत नुमाइंदा बुज़ुर्ग थे जब एक बहुत बड़ी कहकशां यहाँ सजी हुई थी। उसमें ताबिश दहलवी, मैशर बदायूनी, सब अकबर आबादी और सलीम अहमद और अज़ीज़ हामिद मदनी, कमर जमील, मुश्तबा हुसैन और बहुत सारे बुज़ुर्ग, बहुत सारे नाक़िदीन, बहुत सारे शूरा, वो सब जहाँ मौजूद थे। रईस फ़रोख़ साहब, तो उन्हीं में अहमद हमदानी साहब भी थे। अहमद हमदानी साहब शायर भी थे और नाक़िद भी थे और वो इस्माइल मेरठी वाले मेरठ में पैदा हुए 1927 में और उनका इंतकाल कराची आ गए हिजरत के बाद और कराची में उनका इंतकाल 2015 में हुआ। जी हाँ, 2015 में उनका इंतकाल हुआ। अज़ीज़ाबाद के करीब ही वो कहीं रहते थे। मैं एक दो बार गया हूँ और हमारी जो नस्ल थी 80 की दिहाई की जो पूरी नस्ल थी, बहुत नुमाइंदा लोग थे, उनसे उनका रब्त व ज़ब्त था, क्योंकि वो नौजवानों से मोहब्बत करते थे और नौजवान भी उनका बड़ा एहतराम करते थे। जहाँ तक शायरी का मामला है तो मैं उनके चंद शेर भी सुनाता हूँ आपको। ये वफ़ाएँ सारी धोखे, फिर ये धोखे भी कहाँ। ये वफ़ाएँ सारी धोखे, फिर ये धोखे भी कहाँ। चंद दिन की बात है, फिर लोग हमसे भी कहाँ। बहुत सच्चा शेर कहा। चंद दिन की बात है, फिर लोग हमसे भी कहाँ। चंद यादें, चंद आंसू, चंद शिकवे और उम्र। इश्क तो क्या था मगर अब ये सलीक़े भी कहाँ। इश्क तो क्या था मगर अब ये सलीक़े भी कहाँ। तो हमदानी साहब ने जो तनक़ीद लिखी वो बहुत अहम है। उसमें एक तो उन्होंने इक़बाल की फ़िक्र व फ़न के हवाले से एक किताब लिखी उन्होंने, और उसके अलावा सिलसिला सवालों का एक किताब है उनकी, तनक़ीदी मज़ामीन है उसमें, और क़िस्सा नई शायरी का, ये भी तनक़ीदी मज़ामीन है जो उन्होंने अपने तकरीबन अपने हमअसरों या अपने बाद के जो शोरा हैं और जो नई शायरी है ख़ास तौर पर, जिसमें अहम शोरा पर उनके मज़ामीन हैं। अब जो सिलसिला सवालों का है, इसमें अगर आप देखें तो जो मौज़ूआत हैं, फ़र्द और माशरा, अदब और अखलाक़ियात, जमालियात और माशरा, जदीद नज़्म और नसरी नज़्म का क़ज़िया, ये कुछ अहम मज़ामीन हैं उस किताब के। और इसमें कांट और हेगल के जो अक़लियत पसंदी के ख़िलाफ़ सदाए एहतिजाज बुलंद हुई, उससे जोड़ते हैं वो नसरी नज़्म को यूरोप में, मग़रिब में। और उस ग्रोह के जो किरकेगार जो हैं, इस ग्रोह के सरबराह थे जिन्होंने अलम बग़ावत बुलंद किया। और नसरी नज़्म उनके ख़्याल में दरअसल मुसल्लमा शेरी सांचों से इन्हिराफ का नाम है, और यूरोप की जो फ़िक्री, माशी, माशरती और नफ्सियाती इंतशार है यूरोप का, उसका नतीजा थी ये प्रोज़ पोइट्री। और प्रोज़ पोइट्री हमारे यहाँ क्या होनी चाहिए थी और जो हुई है शायरी वो किस मयार की है, इस पर बहुत ही करीने से अहमद हमदानी साहब ने गुफ्तगू की है। और अनीस नागी साहब और वज़ीर आगा साहब के जो बयानात हैं और उनके जो ख़यालात हैं प्रोज़ पोइट्री के बारे में, क्योंकि अनीस नागी तो बहुत बड़े उसके मुबल्लिग़ थे, कमर जमील साहब ने तो पूरी तहरीक चलाई उसकी, ज़ाहिर है। तो अनीस नागी साहब भी उसके बहुत बड़े मुबल्लिग़ थे पंजाब में, लाहौर में। तो उनकी बहुत सारी जो उनके ख़यालात थे उनको क्रिटिसाइज़ भी किया है अहमद हमदानी साहब ने, उन्हें पेश भी किया है। और वज़ीर आगा साहब की भी जो आरा हैं उनको भी पेश किया है। और दोनों के जो बयानात हैं और आरा हैं जो तफसीली तौर पर हैं,
اس میں سے اپنی ایک بات بنانے کی کوشش کی ہے ہمدانی صاحب نے، اور میں یہ سمجھا ہوں اس مضمون کو پڑھ کر کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو شاعری ہے اس میں فارم تو ظاہر ہے کہ ایک حوالہ ہے ضرور، لیکن دیکھا یہ جانا چاہیے کہ شاعری اگر اس فارم میں ہوئی ہے تو وہ فارم پر ہم یہ کہیں کہ یہ نثری ہے، پھر یہ نظم ہے، یہ جو بزرگوں نے بہت ساری باتیں کی انہوں نے اس کو نگلیکٹ کیا اور کہا کہ یہ دیکھیں کہ شاعری کیسی ہوئی ہے۔ تو اگر شاعری قابل توجہ ہے اور اس میں امکانات موجود ہیں تو ہمیں اس کو ویلکم کرنا چاہیے، اور اگر صرف فیشن میں یہ شاعری ہو رہی ہے اور فیشن میں بہت سارے لوگ آ گئے ہیں جو بہت خراب شاعری کر رہے ہیں جیسے دیگر اصناف میں بھی ہو رہی ہے، تو پھر ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم اس صنف کو کیوں اپنائیں۔ تو یہ بہت جو ہے وہ جسے ہم کہتے ہیں کہ قرینے کی باتیں ہیں اور سمجھداری کی باتیں ہیں جو انہوں نے کی ہیں اور کسی انتہا پر بھی نہیں گئے وہ، تو یہ بہت اہم باتیں ہیں۔ اور شعر میں سناتا ہوں، یاد کیا کیا لوگ دشتے بے کراں میں آئے تھے، یاد کیا کیا لوگ دشتے بے کراں میں آئے تھے، رنگ لیکن کب یہ چشمے خوں فشاں میں آئے تھے، اور کس تمنا سے تمہیں دیکھا تھا کس چاہت سے ہم، کس تمنا سے تمہیں دیکھا تھا کس چاہت سے ہم، رقص کرتے حلقہ وارفتگاں میں آئے تھے، کس تمنا سے تمہیں دیکھا تھا کس چاہت سے ہم، رقص کرتے حلقہ وارفتگاں میں آئے تھے۔ تو احمد ہمدانی صاحب ایک زبردست بزرگ رہے ہیں جو کراچی کی ادبی زندگی میں انہوں نے بہت فعال کردار ادا کیا اور لوگ ان کا بڑا احترام کرتے تھے، بہت سنجیدہ طبع آدمی تھے، ذرا سا بھاری بھرکم تھے، اور شعر جب سناتے تھے تو کوئی بہت اچھا تاثر شعر سنانے کا نہیں ہوتا تھا، لیکن وہ اپنی کیفیت بہرحال پہنچا دیتے تھے، اور شعر سنانے کے بہت زیادہ متمنی بھی نہیں رہتے تھے، مشاعرے میں بہت تقریباً نہ آنے کے برابر صورتحال تھی، گفتگو کے آدمی تھے، لوگوں سے مل کے خوش ہوتے تھے، شاعری سن کر خوش ہوتے تھے نوجوانوں کی، اور ساری زندگی پڑھنے لکھنے میں ہی گزار دی انہوں نے۔ اور مجھے یاد ہے کہ جب سریر نکل رہا ہوتا تھا اور بہت ایک ہنگامہ خیز صورتحال تھی ساختیات اور پس ساختیات کے حوالے سے، تو ہمارے جتنے بھی بزرگ تھے جو پڑھے لکھے بزرگ تھے اور جو مغربی ادب بھی پڑھ سکتے تھے، وہ سب جو ہیں وہ ساختیات اور پس ساختیات میں الجھے ہوئے تھے، اور سریر میں اور دیگر رسالوں میں خطوط شائع ہوتے تھے، مضامین شائع ہوتے تھے، پھر مضامین کے جوابات لکھے جاتے تھے۔ قمر جمیل صاحب بھی اس میں مبتلا رہے آخری دور میں، اور احمد ہمدانی صاحب بھی مبتلا رہے۔ تو یہ بڑے مزے کی باتیں ہیں، اور یہ بڑے اخلاقیات کے ساتھ گفتگو کرتے تھے، جو اختلاف کرنا ہے اس میں بھی ایک حد ادب رکھتے تھے، اور بہت ہی قرینے سے اختلاف کرتے تھے اور اپنی بات کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ خیر اب نہ وہ بزرگ ہیں، نہ اب یہ مباحث ہیں، وہ ساختیات اور پس ساختیات، یہ سب نظریات اور چیزیں جو باہر سے لی گئی تھیں وہ سب چلی گئیں، اور اب تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک لا نظریاتی دور ہے ادب میں، اور یہ دیکھا جاتا ہے کہ تخلیق کیا ہے، ترقی پسند ہوں یا رائٹسٹ ہوں یا جدیدیت والے لوگ ہوں، اب یہ سب چیزیں سمٹ گئی ہیں فکری طور پر، اور سب ایک ہی صف میں ہیں تقریباً، اور یہ بہت اچھی بات ہوئی ہے۔ تو ہمدانی صاحب کو یاد کیا جانا چاہیے، ہمدانی صاحب کو یاد رکھے جانے کے قابل ہے وہ، ان کا کام ہے، ان کی کتابیں ہیں، اور ان کی شخصیت ہے، اور ان کی خدمات ہیں کراچی شہر میں۔ تو ہمدانی صاحب کو آپ لوگ پڑھیں، دیکھیں، سرچ کریں، اور دیکھیں کہ وہ کتنے زبردست بزرگ رہے ہیں اور انہوں نے کیا کیا اہم کام کیے ہیں تنقید کے حوالے سے، شاعری کے حوالے سے۔ ایک بات جو مجھے یہ کہنی ہے کہ اردو پوائنٹ پر اگر آپ جائیں اور احمد ہمدانی صاحب کو سرچ کریں اور ان کی شاعری سامنے آ جائے گی، لیکن جو تصویر مستقل آتی ہے احمد ہمدانی صاحب کے نام کے حوالے سے، وہ ایک نعت خواں کی ہے، وہ محبوب احمد ہمدانی ہے غالباً، اور ہر غزل پہ ان کی تصویر لگی ہوئی ہے۔ تو یہ اردو پوائنٹس کو جو ہے وہ تبدیل کرنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ یہ بزرگوں کو اگر آپ کوئی جگہ دے رہے ہیں تو ان کے ساتھ ناانصافی نہ کریں۔ تو اپنا اور اپنے احباب کا خیال رکھیے۔ خالد معین کو اجازت دیجیے۔ ادب و فنون نامہ زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، خدا حافظ و ناصر۔